سال سے بغیر ناغے کے ہم سنتے آ رہے ہیں نہ تو تم خدا کی طرف سے آئے ہو اور نہ ہی اپنی مرضی سے آئے ہو اور جب آسمان کی طرف مجبور ہو کر دیکھتی ہے تو یہی لوگ اوپر سے ہنس رہے ہوتے ہیں او گدو اپنے گھر مانا میں جا کو ہماری طرف مت دیکھو اگر عقل سے تم فارغ ہو گئے ہو دانش مندی سے غافل ہو گئے ہو تو قصور ہمارا نہیں تمہارا ہے ہم تو آپ کو استعمال کر کے پھینک دیتے ہیں خبردار جو کوئی حکومت کو گالی دے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم میرا نام جمال فٹک ہے اور اپنے ڈیجیٹل فارم پہ آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں آج میں آپ کو دو ایسی مززات خبریں پیش کرنے لگا ہوں جو پچھلے پچھتر سال سے بغیر ناغے کے ہم سنتے آ رہے ہیں ہم نے ملک کو بحران سے نکال کر ترقی کے راستے پر گامزن کر دیا خزانہ تو ہمیں خالی ملا تھا ہم نے رات دن محنت کر کے خزانے کو بھر دیا پاکستان کو ڈیفالٹ کا خطرہ تھا رات دن کوشش کر کے ہم نے ملک کو ڈیفالٹ سے بچا لیا سٹاک مارکیٹ تاریخ کی بلند ترین پرواز پر جا رہی ہے دنیا میں جہاں پاکستان کا اعتماد ختم ہوا تھا اب پاکستان کا بلے بلے ہونے لگا مہنگائی کو ہم نے کنٹرول کر لیا اور ملک کو ہم نے کامیابی کے ٹریک پر چڑھا دیا یہ وہ خبریں ہیں جو ہم پچھلے پچہتر سال سے لگاتار ہر حکومت سے سنتے آ رہے ہیں لیکن دوستو جب ہم اقتدار کی ایمانوں سے باہر سڑکوں پہ اور بازاروں میں نکلتے ہیں اسپتالوں میں جاتے ہیں اسکولوں میں جاتے ہیں اداروں میں جاتے ہیں تو لگ پتہ جاتا ہے کہ ان خبروں میں کتنی سچائی ہے جب آپ اسپتالوں میں جاتے ہیں اور آپ کو مہنگی دام و دوائیاں ملتی ہیں تو آپ کے چودہ طبق روشن ہو جاتے ہیں جب آپ کا مریض مر رہا ہوتا ہے اور آپ کے پاس دوائی کے پیسے نہیں ہوتے جو پہلے پانچ روپے پانچ سو روپے کی ملتی تھی وہی میڈیسن اس وقت آپ کو پندرہ سو اور دو ہزار میں ملتی ہیں جب آپ سکولوں میں جاتے ہیں تو پہلے تو آپ کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ کون سا سکول اچھا ہے کیونکہ اتنے سلیبس ڈفرینٹ چینج ہو چکے ہیں کہ آپ کو کوئی سمجھ نہیں آ رہا لیکن جب آپ پرائیویٹ سکول میں جاتے ہیں بچہ داخل کرنے کے لیے تو آپ کو وہ اتنی فیسیں بتا دیتے ہیں کہ آپ اس سوچ میں پڑ جاتے ہیں کہ میں اب کیا کروں جب آپ بازاروں میں چیزیں خریدنے جاتی ہیں تو اتنی مہنگائی ہے آپ کا بجٹ الاؤ نہیں کرتا کہ آپ ایک دفعہ کچن کی گروسری بھی پوری خرید سکیں تو یہ جو دونوں عوام کی طرف سے مہنگائی کا رونا دھونا تکلیفوں کا رونا دھونا اور حکومت کی طرف سے خوشحالی کی خبریں پیش کرنا ان دونوں میں اتنا تضاد ہے کہ بندے کو کوئی سمجھ نہیں آتی کہ یا تو ہم اتنے گوف ہیں کہ حکومت ہمیں بڑے آرام سے سیٹسفائی کر لیتی ہے لو جی اس وقت آئی ایم ایف سے ہمارا معاہدہ ہو گیا اور ہم نے بلین ڈالرز کا جو قرضہ تھا وہ ہم نے ریوائز کر دیا اب ملک بچ گیا اب ڈیفالٹ کا کوئی خطرہ نہیں ہے اب ترقی کی راہ پہ چلے گا وقت لگے گا لیکن آپ کی جو ہے نا معیشت وہ بالکل اس کا پہیہ چلنے لگ گیا ہے یہ سب کچھ کیوں ہے کے سامنے ایک واقعہ یاد ہے جو میں آپ کے سامنے پیش کرنے لگا ہوں پھر آپ خود فیصلہ کر لیں کہ حکومت سچ بول رہی ہے یا عوام سچ بول رہی ہے حکومت کس بیس کے اوپر عوام کو یہ چورن پچھلے پچہتر سالوں سے بیچ رہی ہے میں آپ کے سامنے پیش کرنا لگاؤں فیصلہ آپ نے کرنا ہے دوستو کہا جاتا ہے کہ جب چنگیز خان نے نشا پور میں خون کی ندیاں بہا دیں اور شہر کو راک کر ڈھیر بنا دیا تو اس کے بعد وہ اپنی فوج کے ساتھ امدان کی طرف روانہ ہوا وہاں کے لوگوں پر خوف کے سائے چھا گئے اور لوگ لرستے دل اور سہمے چہروں کے ساتھ اس کا سامنا کرنے پر مجبور تھے چنگیز خان نے سارے شہر کو ایک وسیع اور عریض میدان میں جب جمع کیا اور جہاں ہر طرف خاموشی چھا گئی تو اس نے ایک بلند آواز میں اعلان کیا میں نے سنا ہے کہ ہمدان کے لوگ نہایت سمجھدار زیرک اور فہم و شعور میں بے مثال ہیں جیسے آج کل ہم کہتے ہیں نا پاکستان کی ایک شعور قوم اور عوام ہے ایسے ہی ان کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے ہمدانیوں کی معاملہ فہمی زبان زد عام ہے اور تمہارے بارے میں مشہور ہے کہ ہمدانی ویج دائی اتنے زیرک سب کچھ جانتے ہوئے بھی کچھ نہیں جانتے جنگیز خان کی نظریں میدان میں کھڑے لوگوں پر جم گئی اور اس نے کہا میں تم سے ایک ایسا سوال کروں گا جس کا جواب اگر صحیح اور معقول ہو تو تمہیں امان ملے گی تمہیں تحفظ ملے گا لیکن اگر تم نے میرے سوال کا جواب غلط دیا تو یہی میدان تمہارا آخری ٹھکانہ بنے گا تمہاری تقدیر یہاں فیصلے کی محتاج ہے اور اگر تم نے غلط جواب دو اس میدان میں تم سب کو تاہ کر دوں اس کی آواز میں وہ دلی دھاڑ تھی جو ہر شخص کے دل میں خوف کی لہر دوڑا تھی اس میں چنگیز خان کے ارادے اور اس کے, کے انداز کو واضح کیا گیا اور یہ اس کے سوال کی سنگینی کو بھی ظاہر کرتا ہے پھر وہ رکا لوگوں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولا کیا میں خدا کی طرف سے آیا ہوں یا اپنی مرضی سے آیا ہوں مجمع ساکت تھا ہمت نہیں کر پا رہا تھا جانے لبوں پر تھی لہٰذا ہمدان کے دانشور علماء بزرگ پڑھے لکھے لوگ اور اہل و سر جوڑ کر بیٹھ گئے اور وہ چنگیز خان کے سوال کا مناسب جواب تلاش کرنے کی کوشش کر رہے تھے سب کے چہرے پر خوف اور اضطراب تھا کیونکہ وہ یہ جانتے تھے کہ یہ سوال محض ایک امتحان نہیں بلکہ پورے شہر کے لوگوں کی زندگی اور موت کا مسئلہ بن چکا ہے شہر کے بڑے اور اہل دانش سوچ و بچار میں غرق تھے اور ایک طرف شہر کی تقدیر کا سوال تھا اور دوسری طرف خوف کی ایک گہری لہر اس دوران اچانک ایک چرواہا جواب دینے کے لیے کھڑا ہوا جس کی آنکھوں میں خوف کے بجائے بصیرت تھی ہجوم سے آگے بڑھا شہر کے لوگوں کی سانسیں رکی ہوئی تھیں ہر کسی کے دل میں یہی سوال تھا کہ یہ چرواہا چنگیز خان کے سوال کا کیا جواب دے گا چنگیز خان نے اسے غور سے دیکھا پھر اپنی غرج دار آواز میں کہا اگر میں جواب سنوں گا تو اسی سے ہی سنوں گا چرواہے نے نہایت دلیری سے چنگیز خان کی طرف دیکھا اور کہا نہ تو تم خدا کی طرف سے آئے ہو اور نہ ہی اپنی مرضی سے آئے ہو تمہیں ہمارے اعمال یہاں لائے ہیں جب ہم نے اے اہل عقل و دانش کو نظر انداز کیا بے وقوفوں چاہلوں اور چاپلوسوں کو عزت اور اختیار اور قیادت دی تو پھر یہی دن دیکھنا تھا تم ہماری نادانی ہماری بس بے بصیرتی اور نا انصافی کا نتیجہ ہو چنگیز خان خاموش ہو گیا شاید اسے بھی اس سچائی کی گہرائی نے ایک لمحے کو ہلا کے رکھ دیا تھا اور چنگیز خان نے سب کو جانے دیئے دوستو اس واقعے میں پیغام یہ ہے کہ قوموں پر چنگیز جیسے طوفان آسمان سے نازل نہیں ہوتے یہ ان کے اپنے ہاتھوں کے بوئے ہوئے بیجوں کا پھل اور مقافات عمل ہوتے ہیں یعنی مقافات عمل سے کبھی غافل نہ ہونا گندم بو گے تو گندم ہی کاٹو گے جو بو گے وہی کاٹو گے جیسا کرو گے ویسا برو گے آج اگر ہم نے عقل و علم کو مقام نہیں دیا انصاف اور صداقت کا پرجم نہیں تھاما تو چنگیز خان کے سائے پھر سے لوٹ آئیں گے اور بلکہ لوٹ کے آئیں گے ابھی لوٹے ہوئے ہیں کیونکہ ہم لوگوں میں نہ تو کوئی عقل و علم کا مقام ہے نہ ہم میں کوئی سچائی کا کوئی مقام ہے نہ ہمارے اندر کوئی دانش مندی ہے تو نام آپ چاہے چنگیز خان رکھ لیں یا کچھ بھی رکھ لیں کسی بھی پارٹی کا نام رکھ لیں شکل کچھ بھی ہو قومیں بندوق سے نہیں بصیرت سے باقی رہتی اب دوستو اس واقعے کے بعد ہم حکومتوں کو کیوں گالیاں دیتے ہیں خبردار جو کوئی حکومت کو گالی دے ہم کیوں حکومت کے کی اوپر لان تان بھیجتے ہیں یہ سب کچھ تو ہماری اپنی وجہ سے ہی ہے ہم ہی ہیں نا ان لوگوں کو آگے لانے کے لیے ہم ہی ہیں نا جب ان کے پیچھے ہم ایک دوسرے کے خون باتیں ہیں ایک دوسرے کی لان ایک دوسرے پر لان تان کرتے ہیں ایک دوسرے کی تصدیق کرتے ہیں ایک دوسرے کو غریبانوں سے پکڑتے ہیں انہی لوگوں کی خاطر جو اقتدار میں بیٹھے ہوتے ہیں پچھلے پچہتر سالوں سے کوئی پچاس سال سے کوئی چالیس سال سے کوئی تیس سال سے ان لوگوں کی خاطر ہم لوگ اپنے بلڈ ریلیشنس کو ناراض کر دیتے ہیں انہی لوگوں کی خاطر آپ ایک دوسرے کو غریبان سے پکڑتے ہیں ایک دوسرے کی تصدیق کرتے ہیں ملک میں معاشرے میں ایک کہرام مچا دیتے ہیں تو پھر ان سے کس بات کو ہے یہ تو جب عوام اسپتالوں میں سکولوں میں بازاروں میں چیختی چلاتی ہے مہنگائی کے خلاف دوائی کے خلاف تعلیم کے خلاف صحت کے خلاف اور جب آسمان کی طرف مجبور ہو کر دیکھتی ہے تو یہی لوگ اوپر سے ہنس رہے ہوتے ہیں او گدو اپنے گھر مانا میں میں جانکو ہماری طرف مت دیکھو ہمارا قصور نہیں ہے قصور تمہارا ہے جو ہمیں ہر دفعہ چن چن کر یہاں تک پہنچاتے ہو اب بکتو ہمیں مت احتجاج کرو اپنی گربانوں میں دیکھو قصور ہمارا نہیں قصور تمہارا ہے جنہوں نے ہمیں منتخب کیے اگر عقل سے تم فارغ ہو گئے ہو دانش مندی سے غافل ہو گئے ہو تو قصور ہمارا نہیں تمہارا ہے ہم سے کس بات کا گلہ کر رہے ہو ہم تو آپ کو استعمال کر کے پھینک دیتے ہیں ہم تو آپ کو ٹولز کی طرح استعمال کر کے پھینک دیتے ہیں تم ہی ہمارے لیے لڑتے ہو نا تم ہی ہمارے لیے خون بہاتے ہو تم ہی ہمارے لیے اس ملک کا نقصان کرتے ہو ہم تو اقتدار کی ایوانوں میں پہنچ گئے ہیں اب تم بھگتو ہم سے کس بات کا گلا عقل سے تم فارغ ہو ہم تو نہیں ہم تو آپ کو پچھلے پچہتر سالوں سے اسی طرح چورن بیچ کے استعمال کر لیتے ہیں اور اس کے بعد ہم اقتدار میں آ جاتے ہیں ہماری نسلیں بھی اقتدار میں تھیں ہماری آنے والی نسلیں بھی اقتدار میں ہوں گی اور آپ اسی طرح گدے کے گدے ہی رہو گے یہ فیصلہ آپ نہیں کرنا ہے دوستو کہ کیا یہ جو حکومت بیانیت جاری کرتی ہے کامیابی کے دعوے کرتے ہیں اور اس کا اثر نیچے نہیں ہوتا کس کا قصور ہے عوام کا یا حکومت بہت شکریہ